وعليكم السلام سامنے ہوگا پیچھے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ اور بھی آ رہے ہیں بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ چلو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم معززین حضرات برادران اسلام میری و بہنوں میری و بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ حضرت بابا جی صاحب کہیں شریف آلاں گا اس عرس کی تقریب شہید ہمیشہ جیٹھ کا آخری مہینہ کے بیچ آخری ہفتہ کے بیچ ہوئے آپ کو وصال وفات 26 جیٹھ تہاڑی گزر کے
شام تے بعد فوراً ستائی کی رات میں ہوئی ہے. حضرت بابا جی صاحب کہیں شریف والا کون تھا, کس رنگ کا ولی اللہ تھا, ان کی کتنی بڑی فضیلت خدا پاک کے سامنے تھی اور خدا کی مخلوق کے نال ان کو کس قدر تعلق تھا. قریب قریب یا کل تم نسی ہوئے کہ جن کا کرنگ بیت اس زیارت کے نال تعلق رکھنے والا لوگ آتا رہے ہیں, سنتا رہے ہیں, بلکہ کچھ میرا تے بڑی عمر کا لوکن ممکن ہے کہ میرا تے زیادہ یاد ہو گئے, میرا تے زیادہ معلوم ہو گئے. بابا جی صاحب کہیے شریف والوں کو نام اس میں مبارک حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ. آپ کا والد محترم انتہائی درجہ کا کمال ولی تھا, ان کو اسم شریف ملوک عبد الملوک. عام طور پر کاغذہ ماں دراوا مقام یا چٹھیاں ماں یا کسی چیز میں جی کچھ لکھن ہوئے تو وہ دادا ملوک صاحب کا نام پر ہوئے تھا, دادا ملوک صاحب. چنانچہ مارا کر کے بچ بھی حضرت دادا ملوک صاحب کا نام نالی یاد کیا جائے دعا بچ بھی, اور دعا تے بغیر بھی تذکرہ ہوئے تے اسے نام نال ہوئے. بابا جی صاحب کہیں شریف والوں کی عمر کو کوئی پتہ نہیں لگتا کہ کتنی بڑی عمر تھی, کیونکہ بے ضعیف العمر کی حالت کے بیچ بابا جی صاحب انہوں نے ملے ہیں. اس وقت 80 سال تھے یا 75 سال تھے یا کچھ اوپر تھا, 100 سال ان کی عمر گزری ہے, 125 سال گزری ہے, 110 سال گزری ہے, اس کو صحیح پتہ نہیں لگو. میری تلاش کے بیٹا حضرت بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ کو یوم وصال جڑو ہے وفات کو دن, وہ 26/27 ڈیٹ ہے, اور ہندی سن جڑی بکرمی ہے وہ 1950 یا 1951 ہے, کیونکہ کاغذوں کے بیچ دو ہی چیزیں 50 بھی ہے تو 51 بھی ہے, اور ہے کس طرح ہے لارنس کا بندوبست. اسی سال مظفر آباد کے بیچ لارنس کو بندوبست شروع ہوا تھا, انہیں دنے اور آپ کو بھی سال ہوا تھا. مہینوں مسلمانوں کا ہجری مہینوں جڑا اس کا حساب کے نال آپ کو وصال 28 سفر ہوا ہے, جڑا دن حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ. سبحان اللہ. حضرت بابا جی صاحب یہ لار کا جن کا دامن کے بیچ ہم تو تم بیٹھا ہوا, یہ ان کا آخری خلیفہ ہے, ان کا مجھ خلیفہ ہوا ہے, لیکن یہ ان کا آخری خلیفہ ہے. کچھ خلیفہ جڑا حضرت بابا جی صاحب کہیں شریف والوں کا تھا, ان کا مولوی میر دین صاحب نے صوبہ سرحد کے بیچ, مولوی میر دین صاحب
کسی تعارف کا محتاج نہیں تو وہ اپنی خوبیاں کا لحاظ کے نال کوئی آفتاب تو بلبل روندی وچ فراقاں کر کر یاد بہاراں کسی کیا نہ رو نہ منی پھر کھل سن گلزاراں وے گلزار ہوں پھر کد کھلیں گا کہ وے کو کہ چیز وے کی وہ ایک الگ قصہ ہے اس پڑا پر ہوں وہ گل نہیں کرتا تو حضرت مولوی میر دین صاحب نے ان کا خلیفہ کو منا ان کا کاغذوں کا بھی چنتایا تو میں وے نا نیر سمندر کی دو جلدوں کے بچ رکھا ہے تیجی ممبی تو چوتھی ممبی کہ حضرت بابا جی صاحب خواجہ نظام الدین اولیاء کے یہ شریف پڑھیں گا خلیفہ کون کون تھا جن کا نام تھا وہ لکھیں جس طرح حضرت بابا جی صاحب کا خلیفہ کون تھا ان کا کہ نام تھا وہ کس ملک کا تھا ان کا بھی لکھیے ان کو بھی درج کیجیے کیوں ہم پیر پہیوں گا کے واسطے ایک بہت بڑا سرمایہ ہے اور ایک بہت بڑی علمیت ہے اس میں کوئی چیلنج نہیں کر سکتا اور اس کے بچ کوئی وعدہ بھی نہیں کر سکتا اس کے بچ کوئی کاٹا بھی نہیں کر سکتا جو کچھ لکھے وہ سوچ سمجھ کے ٹھوک بجا کے تصدیق کر کے لکھے گیا تاکہ آن والی نسل کوئی اگر اس طرف آوے کو وہ دیکھے کو تو اس نے اس معلومات ہوئے کی کہ میرا سلسلہ کو کہ تم کے طریقہ ہے کہ تم کے دور ہوا ہے کہ تم کس طریقہ کے نار ہوا ہے حضرت بابا جی صاحب کے یہ شریف والا نے اپنا جتنا خلیفہ تھا ہندوستان کے بیچ تھا ترکستان بیچ تھا افغانستان بیچ تھا کندھار کے بیچ تھا ہر جگہ تو انہوں نے اگر کسی نے پوچھے ہوئے یا انہوں کی طبیعت آئی ہے انہوں نے دسے ہوئے ہر آدمی نہ جس نے انہوں نے دسے اپنا خلیفہ بچوں مریدوں بچوں نہ انہوں نے یہ ارشاد فرمایا کہ میری وفات کے دن اگر تم اللہ کے واسطے کا نیاز کریں گا تو اس تاریخ نے کریو الگ الگ تاریخ دسی کسی نے منگر کو مہینہ دسے ہوئے کسی نے ہاڑھ دسے ہوئے کسی نے اس کو کہنا ہے اسو دسے ہوئے یعنی مختلف مہینہ مختلف تاریخ مختلف وفات ایک ہی دن ہونا تھا لیکن اپنی نیاز کا بار آگے بیچ انہوں نے جیسا خلیفہ کا ظرف تھا جیسا خلیفہ کا مزاج تھا ایسا کے مطابق انہوں نے دسے ہو اور پھر کیا ہوا کہ ماں سوائے اس بابا جی صاحب کے باقی کا ان ہی دنوں کے پر فوت ہوا جڑا دن دسیا تھا کہ تم میرو دن کریے ان کی وفات ان دنوں پر ہوئی حتیٰ کہ دو ہزار ایک کو شاید واقع ہوئے ہوں راول پنڈی گیا تو میں اس جگہ سنے ہوں کہ موڑے شریف عرس ہے تیڑو پانچ منگر تو کس کو عرس شریف ہے اکھے جی عرس شریف حضرت بابا جی صاحب کے ہی شریف آ کیونکہ موڑا شریف تے عام پیر پائی ہیں وہ بڑا پائی ہیں بابا جی صاحب سب تے آخری خلیفہ ہیں راول پنڈی تے ہم بہت یا پار ہزارہ ہاں مخلوقات تھی خدا کی دو دو چار چار سو آدمی ایک ایک خلیفہ کے نال ذکر کرتا
غلط چاہے وہ کومری تے اینا پروں سٹاراں پروں کسے نے چاول کسے نے آٹو کسے نے کن کسے نے کے کسے نے کے تو اُت پوتیا اُتا دیگر کی آزان ہو گئی آزان ہو گئی تو ہوں مسجد شریف کے بچ گیا تو نمازی انتظار کریں تھا دو چار دس منٹ کے بعد میرے کسی نے نہیں پتو حضرت پیر نذیر صاحب تشریف لے آیا وہ حضرت جناب بابا جی صاحب موڑا شریف والا نا فرزند اول تھا اور بابا جی صاحب کہیں شریف والا کا ہاتھ پر بیعت بھی ہوا تھا تو آپ نے ہی انہوں نے خلافت بھی دی تھی آیا انہوں کے سفید فلیٹ لگا ہوا تھا سفید جرابا تھا سفید قمیض سلوار تو سفید لٹھا کی چادر سفید صاف ہوتا ہے بچ یو کلو بھی اس کو وہ بتیاں جائیں آڑو تو وہ بھی سفید داڑی کے مہندی لگی ہوئی خدا کو نور چمکتا چمکتا ہے انہوں نے نماز پڑھائی ہوں اس طرف گھٹ میں پچھلے سر بے اٹھیا انہوں نے دعا منگی یا نہیں منگی کیونکہ اگے آدمی تھا نا اور نہ کسی نے ہاتھ نہیں اٹھایا یا کچھ بڑی خاصی گل وقت کی ہے تو بے میرے کول آیا آیا میں سلام عرض کیا تو انہوں نے السلام علیکم کہہ کر میرا ہاتھ پکڑ گیا تھا میں نے پوچھا تسی کتوں آئے ہو میں کہہ رہی ہوں پہنچتے ہیں پہنچ کہڑے گراں تھی کس جگہ تھی آئے میں کہہ جی سرن دے ہیں اے تو اڈا پنڈ دا کے نہ ہے میں کہہ لسانو تو انہوں نے کہا میرا رب ہی جاندا ہے سارے کاٹے بادے اس سے معلوم ہیں تے ساڑے او جڑے کشمیر وچ حضرت میاں نظام الدین صاحب ہیں پیر پرا مینو انہوں کی بو آ رہی ہے کسی نے اجازت دی تو نہ نعرہ لاؤں کی نہ کائے گل کروں گی ہوں تھارے کو کچھ واقعات بھی کروں کوئی تم نہ عرض بھی کروں کہ تم میرا کو آتی تو کے لے کے چلے گا تو تم اس گل نظریے سنو جس وقت انہوں نے یہ گل کہی تو میں نے اپنا آپ تے ندامت آ گئی اتنا کے بیچو لوگ نکل گیا مسجد بھی چمبی شام قریب آ گئی تھی اتوں لے گئے تو اگے ایک صاحبزادہ صاحب تھا تو ات اعلان ہوا کہ حضرت بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ کا اس کو کہنا ہے مردوں کا جا کے دیدار کرن کو دروازہ بند ہو گیا ہوں مستورات جائیں گے مت کوئی مرد آئے ہوں تابلا تابلا گئے تو ان کا صاحبزادہ کھڑا تھا رستہ بچ اس نے کہا مولوی صاحب نیاز میں نہ دے کے جائیے میں کہا مڑ کے دیں تو تھی میرے کو ایک توانی کھوٹی کھوٹا کھڑسے تروٹک پاسے نالے پیسن گا دی سونا تراما پرکھیں محمد جہاں کٹھے علی گا دیں خیر اس نے منا اندر لیا تو اندر جڑی ان کا تخت کے اگے دری شریم پہ ہوئی تھیں وہ نہیں تھی دیسے لیکن ان کے اوپر ریت کی طرح دھوڑ تھی چاڑی خدا کی مخلوق کا ٹرن رہا ہوں گئے تو ان کا اوپر دو رضائیں تھیں ایک نیلا رنگ کی چھینٹ تھی سوتی تے ایک سرخ جہ رنگ کی صاف سرخ بھی نہیں تھا تو صاف پیلا بھی نہیں تھا اس طرح کی دو رضائیں تھیں اوپر تو انہوں نے اس سجا کے پاس کے پار پہ دموں پہ آیا تھا
انہوں نے اس ہاتھ نال اپنا منہ پلو اس لیا کر کے میرے در دیکھتا رہا بڑی مدد. کوئی کلام نہیں فرمائی لیکن انہوں نے رون گا اتوں آتھروں گا ان نظاروں دیکھتا رہا اس ہاتھ ویچوں اس طرح. پھر انہوں نے یو ہاتھ سر کا اتوں اس طرح کر کے آنکھ بند کر کے استری رکھے. پھر کچھ وقت بعد استری کی استری کر کے تو استری کی